باب صفة الصلاة فرائض الصلاة ستة التحريمة والقيام والقراءة والركوع والسجود والقعدة الأخيرة مقدار التشهد وما زاد على ذلك فهو سنة وإذا دخل الرجل في صلاته كبر ورفع يديه مع التكبير حتى يحاذي بإبهاميه شحمة أذنيه فإن قال بدلا من التكبير الله أجل أو أعظم أو الرحمن أكبر أجزأه عند أبي حنيفة ومحمد رحمهما الله تعالى وقال أبو يوسف رحمه الله تعالى لا يجوز إلا أن يقول الله أكبر أو الله الأكبر أو الله الكبير. नहीं तो गुज़श्ता सबक में अजान के मसाइल पड़े थे, अजान का तरीका और इकामत का तरीका। भाई एक और अहम बात याद रखें मौलाना कि इकामत कहते हुए अक्सर तलबा वक्फ नहीं करते। भाई कलिमात अजान और कलिमात इकामत में आखिर में वक्फ करना चाहिए। भाई मसलन कद कामत सलाह قد قامت الصلاة یوں کہنا چاہیے بھائی قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة بات کیا کہتے ہیں قد قامت الصلاة تو قد قامت الصلاة وقف نہیں کرتے آخر میں بھائی یہ درست نہیں طریقہ بھائی صحیح طریقہ کیا ہے اقامت تو ہو جائے گی اس طرح بھی کہے گا لیکن درست طریقہ یہ ہے مولانا وقف کیا جائے بھائی اسی طرح بھائی تمام کلمات میں اسی طرح ان میں وقف کیا جائے حی علی الفلاح حی علی الفلاح کہتے ہیں بھائی حالانکہ کیا کرنا چاہیے وقف کرنا چاہیے حی علی الفلاح حی علی الفلاح یعنی آخری کلی حرف پر حرکت نہ پڑے بھائی سانس لینا نہیں مراد سانس سمجھ میں آیا سانس لینا تو اقامت تو جلدی جلدی کہی جاتی ہے ہر کلمے کے بعد تو سانس نہیں لیا جاتا لیکن وقف کرتا رہے بھائی باب صفت الصلاة جی یہ باب ہے مولانا نماز کی صفت کے بیان میں بھائی صفت سے مراد یہاں ارکان ہے مولانا ارکان صلاة بھائی وہ چیزیں جو نماز میں فرض ہیں اب وہ بیان کرنے لگے ہیں صاحب کتاب بھائی نماز کا طریقہ بھی سارا بتلائیں گے آپ کو اور شروع میں فرائض ذکر کر رہے ہیں تو کہتے ہیں فرائض الصلاة ستة نماز کے فرائض چھ ہیں بھائی التحریمۃ ایک تحریمہ ہے بھائی تکبیر تحریمہ یہ جو نماز شروع کرتے ہوئے ہم ہاتھ اٹھاتے ہیں کانوں کی لو تک اور اللہ اکبر کہتے ہیں یہ تکبیر یہ کیا کہلاتی ہے تکبیر تحریمہ بھائی سمجھ میں آیا تو اس کو تکبیر تحریمہ اس لیے کہتے ہیں کہ یہ تحریم حرام سے ہے مولانا کہ یہ تکبیر بھی نماز کے علاوہ باقی چیزوں کو انسان پر حرام کر دیتی ہے اب وہ کسی سے بات چیت نہیں کر سکتا کوئی اور عمل وغیرہ نہیں کر سکتا اب نماز شروع ہو چکی ہے سورت سمجھ میں آئی تکبیر تحریمہ کہتے ہیں اسے جو اللہ اکبر ہم کہتے ہیں تو کہتے ہیں التحریمہ تو تکبیر تحریمہ ہے بھائی والقیام اور قیام مولانا نماز میں یہ قیام کرنا کھڑے ہونا یہ فرض ہے بھائی والقراءۃ اور قراءت فرض ہے مولانا قرآن سے کم از کم ایک چھوٹی سورت یا ایک لمبی آیت یا تین چھوٹی آیتیں یہ مقدار پڑھنا فرض ہے بھائی اگر اتنی مقدار تلاوت نہ کی تو فرض ہی رہ گیا اور جب فرض ہی رہ گیا تو نماز ہی نہیں ہوئی بھائی تو قرات ہے مولانا یا فاتحہ سورہ فاتحہ پڑھ لی بھائی قرات فرض ہے چاہے فاتحہ کی ہو چاہے غیر فاتحہ کہیں سے بس سورہ فاتحہ پڑھ لی تو بھی فرض ادا ہو گیا بھائی فرض ادا ہو گیا تو قرآت فرض ہے بھائی قرآن سے کچھ نہ کچھ قرآت ضرور ہونی چاہیے بھائی تو
ایک مولانا تکبیر تحریمہ فرض ہے، ایک قیام فرض ہے مولانا، اور ایک قراءت فرض ہے. والرکوع والسجود، رکوع اور سجدے مولانا یہ بھی کیا ہیں؟ فرض ہیں بھائی. ان میں سے کوئی رہ جاتا ہے نماز ہی نہیں ہوگی. والقاعدۃ الاخیرۃ مقدار التشہد، اور آخری قاعدہ بھائی، آخری التحیات میں جو ہم بیٹھتے ہیں، یہ بیٹھنا بیٹھنا مولانا، تشہد پڑھنے کی بات نہیں ہو رہی. قاعدۃ الاخیرہ کیا ہے؟ بیٹھنا. آخری قاعدہ جو ہے نماز کا دو رکعت والی ہے، تو وہ جو دو رکعت کے بعد ہم بیٹھے، چار رکعت والی ہے تو وہ جو سلام سے پہلے ہم بیٹھے بھائی. التحیات کے لیے کتنی بھی مقدار فرض ہے، کہتے ہیں مقدار التشہدی، تشہد کی مقدار بھائی، تشہد کی مقدار، یعنی اتنی مقدار بیٹھنا بھائی. آپ نے ظہر کی نماز پڑھی اور آخری رکعت میں دوسرے سجدے سے سر اٹھایا اور بیٹھ گئے، یہ جو بیٹھے ہیں یہ فرض ہے مولانا، کیونکہ یہ قاعدہ ہے اخیرہ ہے. اور کتنی مقدار فرض ہے؟ کہتے ہیں تشہد، یعنی اتنی دیر بیٹھنا جس میں انسان تشہد پڑھ لیتا ہے، یعنی التحیات للہ والصلوات سے لے کر عبدہ ورسولہ تک بھائی، اتنی دیر بھائی بیٹھنا یہ فرض ہے مولانا. کیا ہے؟ فرض ہے. یہ رہ جائے تو نماز ہی نہیں ہوئی بھائی. تو نماز کے کتنے ارکان، کتنے فرائض ذکر ہوئے بھائی؟ چھ فرائض. ایک کیا؟ تکبیر تحریمہ، ایک قیام، ایک قراءت، رکوع اور سجدے، اور قاعدہ اخیرہ کتنی مقدار؟ تشہد کی مقدار مولانا، تشہد. تو یہ ہیں ارکان صلات بھائی، سمجھ میں آیا؟ ما قبل میں گزرا تھا شروط صلات، ایک ہوتے ہیں شرط، ایک ہے رکن. رکن جو ہوتا ہے شے کے اندر داخل ہوتا ہے، اور شرط شے سے خارج پہلے آتی ہے بھائی، پہلے آئے گی. تو پہلے کیا تھا بھائی؟ وضو وغیرہ تھا، پاکی حاصل کرنا بھائی، یہ چیزیں کیا تھی؟ شرط تھیں، وہ نماز سے خارج کی چیزیں. اب نماز کے اندر جو داخل ہیں اس کے ارکان ہیں، ان کا ذکر آیا بھائی، ارکان. اور یاد رکھیے ہمارے فقہاء کرام لکھتے ہیں مولانا، تفصیل تھوڑی آپ کو بتلا دوں، کہ یہ تکبیر تحریمہ فرض ہے، فرض ہے، اور یہ کھڑے ہو کر کہنا فرض ہے مولانا، کھڑے. لہذا بہت سے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا، امام رکوع میں گیا ہوتا ہے وہ دوڑے دوڑے آتے ہیں مولانا، اسی طرح بھائی رکوع میں چلے گئے اور وہاں جا کے پھر تکبیر تحریمہ کہہ رہے ہیں مولانا. حالانکہ تکبیر تحریمہ کس حالت میں کہنا فرض ہے؟ کھڑے ہو کر کہنا فرض ہے. تو جب اس نے تحریمہ کھڑے ہو کر نہیں کہی تو تکبیر تحریمہ نہیں ہوئی، جب تکبیر تحریمہ نہیں ہوئی تو اس کی باقی نماز بھی نہیں ہوئی بھائی. تو کھڑے ہو کر تکبیر تحریمہ کہی جائے، پھر رکوع میں جا کر شامل ہو جائے بھائی. اور یاد رکھیے ہمارے فقہا لکھتے ہیں کہ یہاں پر تحریمہ کو ارکان صلات میں ذکر کیا ہے، وجہ یہ کہ اس کا اتصال ہے نماز کے ساتھ، ورنہ ہمارے فقہا لکھتے ہیں کہ تکبیر تحریمہ نماز میں داخل نہیں ہے، تکبیر تحریمہ کے بعد نماز شروع ہوتی ہے. اللہ اکبر کہہ دیا تو جب لفظ اکبر راک پوری ہو گئی، آپ نے یہ پورا لفظ کہہ دیا، اکبر کی راہ ختم ہوتے ہی نماز شروع ہو گئی بھائی. سورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ اللہ اکبر کا لفظ پورا ہوتے ہی پھر کیا شروع ہو گئی؟ نماز شروع ہو گئی. تو تکبیر تحریمہ نماز سے خارج ہے دراصل بھائی، لیکن چونکہ اس کا اتصال بڑا شدید ہے مولانا، دیکھیے جیسے لفظ ختم ہوتا ہے فوراً کیا شروع ہو جاتی ہے؟ نماز شروع ہو جاتی ہے. بیچ میں ایک لمحے کا وقفہ بھی نہیں ہے، بالکل اتصال ہے، ملی ہوئی ہے. تو اس کو کس میں شمار کر لیتے ہیں؟ ارکان نماز میں شمار کر لیتے ہیں. اب آپ مجھے بتائیے مولانا، اللہ اکبر کوئی کہہ رہا ہے، اللہ کہتے ہی نماز شروع ہو گئی یا را کے ختم ہونے کے بعد شروع ہوگی؟ را کے ختم ہونے کے بعد شروع ہوگی. لہذا اب ایک شخص امام کے پیچھے شریک ہوتا ہے نماز کے اندر بھائی،
تو اور امام کے پیچھے جب نماز پڑھ رہے ہیں تو ہمیں کیا حکم دیا گیا ہے؟ امام کی اقتداء کریں بھائی، اس سے آگے نہ نکلیں بھائی. اب ایک شخص ہے، امام نے کہا اللہ اکبر، ابھی امام نے پورا لفظ اللہ اکبر نہیں کہا تھا، اس نے پہلے سے کیا کہہ دیا اللہ اکبر. امام نے ذرا لفظ کو لمبا کیا، اس نے فوراً اللہ اکبر کہہ دیا. تو یاد رکھو، اگر امام کی راہ ابھی نہیں گزری تو نماز ابھی اس کی شروع، امام کی نماز شروع ہوئی ہے راہ ختم ہونے سے پہلے؟ جب امام کی شروع نہیں ہوئی اور اس کی راہ پہلے اگر ختم ہو گئی تو پھر اقتداء ہوئی؟ اقتداء ہی نہیں ہوئی، اس کی نماز ہی نہیں ہوگی. مولانا صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ لہذا اس موقع پر بڑی احتیاط کا کام ہے مولانا، کہ یا تو آپ بھی اگر امام کے ساتھ کہہ رہے ہیں تو اپنے لفظ کو پھر تھوڑا لمبا رکھیں، تاکہ راہ جو ہے امام کے راہ کے ختم ہونے کے بعد آپ کی راہ ختم ہو، اس سے پہلے ختم، ہاں اس کی راہ گزر چکی ہے، اس کی اب نماز شروع ہو گئی ہے، اب آپ ساتھ کیا ہو جائیں؟ شامل ہو جائیں. سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ مسئلہ یاد رکھنا بھائی. تو کہتے ہیں بھائی نماز کے فرائض چھ ہیں، تکبیر تحریمہ ہے، قیام ہے، قرات ہے، رکوع ہے، سجود ہیں، قعدہ اخیرہ ہے، مقدار التشہد، کس کی مقدار؟ تشہد کی مقدار. وما زاد علی ذلك فهو سنۃ، اور وہ جو زیادہ ہے اس پر تو وہ سنت ہے. جو اس سے زیادہ ہے مولانا وہ سنت ہے بھائی، سنت بھائی، یہ فرائض ہیں اور باقی سنت ہیں. اس پر اشکال ہوتا ہے، اعتراض ہوتا ہے بھائی، کہ نماز میں جیسے کچھ چیزیں فرض ہیں، کچھ سنت ہیں، کچھ چیزیں واجب بھی ہیں. مولانا کیا ہیں بھائی؟ فرض تو وہ ہے جس کے چھوٹ جانے سے نماز ہوتی نہیں سرے سے، سمجھ میں آیا؟ اور سنتیں چھوٹ جائیں تو نماز ہو جاتی ہے. واجب اگر چھوٹ جائے تو پھر سجدہ سہو کرنا پڑتا ہے بھائی. سجدہ سہو جانتے ہو یا نہیں بھائی؟ ایک طرف سلام پھیر کر کیا کیا جاتا ہے آخر میں؟ دو سجدے کیے جاتے ہیں، یہ سجدہ سہو ہے مولانا. یہ کیوں کیا جاتا ہے؟ کہ نماز میں کوئی واجب چھوٹ جاتا ہے مولانا، فرض نہیں، ان چیزوں میں سے کوئی رہے پھر تو سجدہ سہو بھی کرو نماز نہیں ہوگی، کیونکہ فرض رہ گیا بھائی، فرض کے چھوٹنے پر نماز ہی. ہاں واجب چھوٹ جائے، کچھ چیزیں نماز میں واجب ہیں وہ چھوٹ جائیں تو پھر سجدہ سہو کر لیا جاتا ہے، جس سے نماز ہو گئی، صحیح ہو گئی بھائی. اب واجب کیا کیا چیزیں ہیں مولانا، لکھ لیجئے بھائی، جلدی جلدی لکھیے بھائی. خاص طور پر سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنا بھائی، ویسے مطلق تلاوت کرنا بھائی، کوئی قرات کرنا یہ تو فرض ہے، لیکن فاتحہ کا پڑھنا خاص طور پر یہ واجب ہے. سورہ فاتحہ کا پڑھنا واجب ہے. نمبر دو مولانا، سورہ فاتحہ کے ساتھ کوئی اور سورت ملانا یا آیتیں ملانا، سورہ فاتحہ کے ساتھ کوئی اور سورت یا کوئی اور آیتیں ملانا. ارکان کو ترتیب سے ادا کرنا، ارکان کو ترتیب سے ادا کرنا بھائی. ارکان کو کیا کرنا؟ ترتیب سے ادا کرنا. اور اسی طرح بھائی درمیان والا قاعدہ جو ہے، درمیان والا قاعدہ، یہ بھی واجب ہے. اسی طرح بھائی آخری قاعدے میں، بھئی آپ نے کیا پڑھا؟ آخری قاعدہ کیا ہے؟ فرض ہے. کتنی مقدار؟ تو تشہد کی مقدار، بیٹھنا تو فرض اور خود تشہد پڑھنا یہ واجب ہے بھائی.
آخری قعدے میں تشہد پڑھنا یہ واجب ہے بھائی. اسی طرح سری نمازوں میں سرن قرات کرنا, یعنی جن نمازوں میں آہستہ قرات کی جاتی ہے ان میں آہستہ قرات کرنا, اور جہری نمازوں میں جہرن قرات کرنا بھائی, جہرن یعنی بلند آواز سے, یہ واجب ہے مولانا واجب. ظہر اور عصر میں کیا قرات امام کیسے کرتا ہے بھائی؟ سرن کرتا ہے. اور فجر مغرب اور عشاء میں, اسی طرح جمعے میں, اسی طرح عیدین کی نماز ہے بھائی, ان کے اندر امام قرات جہرن کرتا ہے, تو یہ جہرن قرات کرنا واجب ہے جہری نمازوں میں, اور سرن قرات کرنا واجب ہے سری نمازوں میں. تو یہ امام کے بارے میں ہے مولانا, سمجھ میں آیا بھائی کہ جہری میں جہر کرنا واجب ہے بھائی, جہرن کرنا یہ امام کے لیے واجب ہے. اکیلے آپ نماز پڑھ رہے ہو مثلا فجر کی, مغرب کی یا عشاء کی, تو اکیلے جب پڑھ رہے ہیں تو آپ کو اختیار ہے, کیا کر رہے ہیں چاہے تو جہرن قرات کر لیں اونچی آواز سے, اور چاہیں تو آہستہ کر لیں بھائی. لیکن امام ہو تو امام کے لیے جہر واجب ہے بھائی. اگر بھولے سے جہر اس نے نہیں کیا بھائی, تو اس صورت میں کیا کرنا پڑے گا؟ سجدہ سہو کرنا پڑے گا بھائی, سجدہ سہو. اسی طرح نماز کے اختتام پر السلام علیکم ورحمۃ اللہ کے ساتھ سلام کہنا, اس کے ساتھ نماز کا اختتام کرنا, یہ بھی واجب ہے بھائی, یہ بھی واجب. اسی طرح تمام افعال کو نماز میں اطمینان سے ادا کرنا بھائی, یہ بھی کیا ہے؟ واجب ہے بھائی, جس کا اکثر لوگ خیال نہیں کرتے بھائی. رکوع میں جائے تو کیا کرے؟ اطمینان سے رکوع کرے, رکوع سے اٹھے کھڑا ہو تو اطمینان سے قومہ کرے بھائی, پھر سجدے کے اندر جائے تو اطمینان سے سجدہ کرے بھائی, پھر سجدے سے سر اٹھائے, دو سجدوں کے درمیان جب بیٹھے تو اطمینان سے بیٹھے بھائی, جب ہر عضو اپنی جگہ پر پہنچ جائے اور ساکن ہو جائے اطمینان کے ساتھ, پھر اگلے سجدے کے اندر جائے بھائی. تو اکثر لوگ خیال نہیں کرتے بھائی, ایک سجدے سے سر اٹھاتے ہی فوراً پھر دوسرے سجدے میں چلے گئے بھائی, تو یہ واجب چھوڑ دیا انہوں نے بھائی. اسی طرح بھائی وتر کے اندر دعائے قنوت کا پڑھنا یہ بھی واجب ہے, دعائے قنوت کا پڑھنا یہ بھی واجب ہے. اسی طرح عید کی نمازوں میں تکبیرات, وہ جو زائد تکبیرات ہیں مولانا, وہ بھی واجب ہیں. تکبیرات عید بھی کیا ہیں؟ واجب ہیں. تو یہ ہیں مولانا واجبات صلات کوئی, تو ان میں سے کوئی چھوٹ جائے بھائی تو سجدہ سہو کرنا پڑے گا بھائی. بھولے سے ان میں سے کوئی چھوٹ جائے تو کیا کرنا پڑے گا؟ سجدہ سہو کرنا پڑے گا. اور جان بوجھ کر چھوڑتا ہے تو نماز بھائی بڑی خراب نماز ہوئی اس کی, اس کو دوبارہ نماز پڑھنی چاہیے بھائی, دوبارہ نماز پڑھنی چاہیے. نماز تو میں نے فرض تو سر سے اگر نہ بھی پڑھے, یعنی فرض تو اس کے ذمے سے اتر گیا, لیکن بڑی خراب نماز اس نے پڑھی بھائی, واجب نہایت اہم چیز کو اس نے نماز میں جان بوجھ کر چھوڑا ہے,
تو اس کو دوبارہ نماز پڑھنی چاہیے. جی لکھ لیے بھائی آپ نے واجب بھائی, سورہ فاتحہ کا پڑھنا خاص طور پر واجب ہے, اسی طرح اس کے ساتھ کسی اور سورت کا ملانا یہ واجب ہے مولانا بھائی, اسی طرح بھائی ترتیب سے پڑھنا یہ بھی واجب ہے مولانا, اور اسی طرح درمیان والا قاعدہ, یہ درمیان میں جو قاعدہ ہے جو بیٹھنا ہے یہ کیا ہے واجب ہے, اور آخری قاعدے میں جو صرف تشہد ہے وہ تشہد کیا ہے واجب ہے. اسی طرح اور کیا واجب, سری نمازوں میں سرن فراق اور جہری نمازوں میں جہرن فراق یہ بھی واجب ہیں. اسی طرح نماز کا اختتام کن لفظوں سے کرنا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ کے لفظ کے ساتھ کرنا یہ بھی واجب ہے, اور اسی طرح تمام ارکان کو تمام افعال کو اطمینان سے سر انجام دینا, اطمینان سے ادا کرنا یہ بھی واجب ہے. اسی طرح وتر کی نماز میں دعائے قنوت کا پڑھنا واجب ہے, اور اسی طرح عیدین کی نمازوں میں جو زائد تکبیرات ہیں وہ واجب ہیں مولانا. تو یہ واجبات ہیں مولانا, اور واجب جب چھوٹ جائے تو کیا کیا جاتا ہے, میں نے بتایا جان بوجھ کے چھوڑنے کی بات نہیں ہو رہی, بلکہ کون سا طریقہ بیان ہو رہا ہے, بھول ایسے رہ جائے بھائی, جان بوجھ کر چھوڑتا ہے تو پھر تو میں نے بتایا اسے کیا کرنا چاہیے, نماز دوبارہ پڑھنی چاہیے دوبارہ. اچھا اب آپ مجھے مسئلہ بتائیے بھائی, ایک آدمی ہے اس نے فجر کی نماز مثلاً پڑھ رہا ہے, پہلی رکعت میں اس نے صرف سورہ فاتحہ پڑھی, کوئی سورت ساتھ نہیں ملائی, صرف سورہ فاتحہ, اب آپ کیا حکم لگائیں گے مولانا؟ فرض ادا ہو گیا کہ فرض ادا نہیں ہوا بھائی؟ فرض ادا, ہاں قرآن کی کسی حصے کی تلاوت فرض تھی, اور فاتحہ بھی کس میں سے ہے؟ قرآن میں سے, تو یہ سورہ فاتحہ, لیکن ایک واجب, کون سا واجب چھوٹ گیا؟ اس کے ساتھ ایک اور سورت ملانی تھی یا کچھ آیتیں ملانی تھی وہ بھول گیا ہے, اب کیا کر لے سجدہ ہے. اچھا یہ تو تھا اور آیتیں بھول گیا, فاتحہ پڑھ لی, اس کا عکس کر لو مولانا, سورہ فاتحہ پڑھنا بھول گیا مولانا اور کچھ آیتیں پڑھی پہلی رکعت میں, آپ کیا حکم لگائیں گے؟ جی فرض ادا ہو گیا, کیونکہ قرات تو بہرحال پائی گئی بھائی اس رکعت کے اندر, اور واجب چھوٹ گیا ہے تو کیا کر لے سجدہ ہے, صحو کر لے, شاباش, اسی طرح ہے بھائی. تو یہ چیزیں واجب ہیں مولانا, اور صاحب قدوری کیا فرما رہے ہیں, وَمَا زَادَ عَلَى ذَلِكَ فَهُوَ سُنَّةٌ, اور وہ جو زائد ہے اس پر وہ سنت ہے, حالانکہ میں نے بتلایا بھائی اس کی سنت ہی نہیں ہے بلکہ اس میں کیا ہے واجب بھی ہے مولانا. تو معنی یہ ہے کلام کا کہ وہ اور چیزیں جو ہیں وہ ثابت بھی سنت ہیں بھائی, وہ بھی کیا ہے ثابت بھی, یعنی سنت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں بھائی, تو واجب بھی کیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی ثابت ہے, سنتیں بھی اس میں آ گئے اور واجبات بھی داخل ہو گئے مولانا. وما زاد علی ذلک فهو سنۃ واذا دخل الرجل فی صلاته کبر ورفع یدیہ مع التکبیر. جی اب مولانا نماز شروع کرنے لگے ہیں, طریقہ بتلا رہے ہیں, کہتے ہیں واذا دخل الرجل فی صلاته, اور داخل ہو انسان کوئی آدمی بھائی اپنی نماز میں, بھائی نماز جب کوئی شروع کرنے لگے کبارہ کیا کہے, تکبیر کہے, کبارہ پا یا دہی مات تکبیر, اور اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کرے گا تکبیر کے ساتھ بھائی, کیا کرے بھائی دونوں ہاتھوں کو بلند کرے گا بھائی, جی حتی یحاذی بابہامیہ شحمت اذنیہ, یہاں تک کہ برابر کرے بھائی
بِإِبْحَامَيْهِ. ابہام کہتے ہیں مولانا یہ انگوٹھے کو بھائی, انگوٹھے کو. ابہامَيْهِ ابہامَيْنِ اصل میں تثنیہ تھا مولانا, نون اضافت کی وجہ سے گر گیا. تو برابر کرے گا اپنے دونوں انگوٹھوں کو, کس کے برابر کرے گا؟ شحمت اذنیہِ. شحما کہتے ہیں کان کی لو بھائی, یہ جو کان کا نیچے والا نرم حصہ ہے یہ کیا کہلاتا ہے؟ کان کی لو شحما کہلاتا ہے, شحما اذن بھائی. تو اپنے دونوں انگوٹھے کیا کرے گا؟ کانوں کی لو کے برابر کرے گا بھائی. یہ مرد کے لیے ہے ہمارا نا. اور عورت جو ہے وہ اپنے ہاتھ کندھوں تک اٹھائے گی بھائی, کندھوں تک. سمجھ میں آیا؟ یہ مرد کی نماز سے ذکر ہو رہا ہے. عورت کی نماز جو ہے وہ اس کے ہر ہر فعل میں جتنا وہ اپنے آپ کو چھپا سکے چھپائے گی بھائی, تو کانوں تک ہاتھ ہے. اور مرد کے لیے ہے چادر وغیرہ اوڑی ہوئی ہے تو چادر سے ہاتھ نکالنے چاہیے بھائی, سمجھ میں آیا؟ اور عورت کو نہیں نکالنے چاہیے بھائی, تو پٹے کے اندر ہی ہاتھ اٹھائے جی. تو حتی یحاذی بابہامیہ شحمت اذنیہ, یہاں تک کہ برابر کر لے اپنے انگوٹھوں کے ساتھ بھائی کانوں کی لو تک بھائی, کانوں کی لو کو برابر کر لے, یعنی ہاں انگوٹھے ان کے برابر کر لے. فإن قال بدلا من التكبير الله اجل او اعظم او الرحمن اکبر اجزاه عند ابي حنیفه و محمد رحمهما الله. بھائی نماز شروع کرتے ہوئے تکبیر تحریمہ میں کیا کہتے ہیں بھائی ہم؟ اللہ اکبر. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں اگر بھائی اللہ اکبر کہنے کے بجائے کوئی شخص کہہ دیتا ہے اللہ اجل, اللہ اجل بھائی, یا کہہ دیتا ہے اللہ اعظم بھائی, وہی معنی ہے اللہ اکبر والا بھائی, اللہ اجل یا اللہ اعظم کہہ دیتا ہے, یا الرحمن اکبر, رحمان بھی کس کا نام؟ اللہ تعالی کا, تو الرحمن اکبر کہہ دیتا ہے اجزاہ, تو یہ اس کے لیے کافی ہے. عند ابی حنیفہ و محمد رحمہم اللہ, طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک بھائی. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ تعالی لا یجوز, امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں یہ کہنا جائز نہیں بھائی, الا ان یقول, مگر یہ کہ وہ یوں کہے اللہ اکبر کہے, صرف اللہ اکبر کہہ سکتا ہے, او اللہ الاکبر, الاسلام لے آئے مولانا الاکبر پر بھائی, او اللہ الکبیر. تو بھائی طرفین کے نزدیک کیا کیا کہے نماز ہو جائے گی؟ اللہ اجل کہہ دے پھر بھی ٹھیک ہے, اللہ اعظم کہہ دے پھر بھی ٹھیک ہے, الرحمن اکبر کہہ دے پھر بھی ٹھیک ہے. جبکہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں اللہ اکبر کہہ سکتا ہے, یا اس پر الاسلام لے آئے اللہ الاکبر, یا کبیر کا لفظ دیا ہے اکبر کے بجائے اللہ الکبیر. یہ تین کے ساتھ بس درست ہے بھائی. وَيَعْتَمِدُ بِيَدِهِ الْيُمْنَى عَلَى الْيُسْرَى, اور رکھے اپنے دائیں ہاتھ کو. وَيَعْتَمِدُ بِيَدِهِ الْيُمْنَى, یہ بات زائدہ ہے مولانا, یہ بات زائدہ ہے بھائی. وَيَعْتَمِدُ بِيَدِهِ الْيُمْنَى عَلَى الْيُسْرَى, اور رکھے اپنے دائیں ہاتھ کو بائیں پر, بائیں پر بھائی. بھائی نماز میں ہم کیا پڑھ کرتے ہیں بھائی؟ تکبیر تحریمہ کرنے کے بعد ہاتھ باندھ لیتے ہیں. اب اس کا طریقہ بتلا رہے ہیں بھائی, کس طرح ہاتھ باندھنے ہیں بھائی. کون سا ہاتھ نیچے رکھنا ہے پہلے؟ پہلے بایاں رکھنا ہے, اور اس کے اوپر پھر کون سا ہاتھ آئے گا؟ دایاں ہاتھ آئے گا. یہی بتلا رہے ہیں. یعتمد بیدہ الیمنی, رکھے اپنے دائیں ہاتھ کو, علی الیسرا, کون سے ہاتھ پر؟ بائیں ہاتھ پر. ویضعہما تحت السرتی, اور رکھے ان دونوں ہاتھوں کو ناف کے نیچے بھائی, ناف سے نیچے ہاتھ باندھے بھائی, ناف کے اوپر ہاتھ نہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور کیا طریقہ ہے ہاتھ باندھنے کا, جانتے یا نہیں جانتے بھائی؟ کہ اپنے دائیں ہاتھ سے بائیں ہاتھ کی کلائی کو پکڑے بھائی, دائیں ہاتھ سے بھائی, دائیں ہاتھ اوپر ہے نا, اس کے ذریعے کس کو پکڑنا ہے؟
کلائی کو پکڑنا ہے اور کلائی کا پکڑنے کا کیا طریقہ ہے؟ انگوٹھے اور چھوٹی انگلی سے حلقہ بنا لے اور تین انگلیاں اوپر سیدھی ہی رکھے کلائی پر بھائی، سمجھ میں؟ یعنی پورا ہاتھ اس ہاتھ پر ہے، صرف چھوٹی انگلی اور انگوٹھے سے حلقہ بن گیا بھائی، باقی تین انگلیاں سیدھی ہیں بھائی، تین انگلیاں سیدھی. تو یہ طریقہ ہے مولانا. اور کہاں رکھنا ہے؟ ناف کے نیچے بھائی، ناف کے نیچے. ہاں، اور تکبیر تحریمہ کی ایک بڑی اہم بات جو رہ گئی بھائی، بھائی یاد رکھنا، تکبیر تحریمہ کرتے ہوئے ہتھیلیوں کا رخ بیت اللہ کی طرف کرنا ہے. یہ نہیں بھائی کہ آپ ہاتھ تکبیر کہہ رہے ہیں اور ہتھیلیوں کا رخ آپ کے چہرے کی جانب ہے مولانا، نہیں، بلکہ کیا ہونا چاہیے ہتھیلیوں کو؟ جتنا آپ کر سکتے ہیں قبلے کی طرف کرنا چاہیے بھائی، قبلے کی طرف جتنا ہاتھ موڑ سکیں. ثم یقول، پھر یہ کہے نمازی مولانا، سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك، یہ ثنا پڑھے مولانا. ويستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. اچھا، یہ ثنا پڑھ لی مولانا، اللہ کی حمد بیان کی، سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. اس کے بعد اب ہم تلاوت شروع کرنے لگے ہیں، سورہ فاتحہ شروع ہونے والی ہے، اور تلاوت سے پہلے ہمیشہ یاد رکھنا اعوذ باللہ پڑھنا بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے. سمجھ میں آیا؟ جب بھی تلاوت شروع کریں کیا پڑھیں؟ بسم اللہ کا پڑھنا اتنا ضروری نہیں ہے، اعوذ باللہ کا پڑھنا زیادہ ضروری ہے بھائی. تو اب نماز میں بھی ہم تلاوت شروع کر رہے ہیں تو پہلے کیا پڑھیں گے؟ اعوذ باللہ. چنانچہ یہی بتلا رہے ہیں، ویستعیذ باللہ من الشیطان الرجیم، اور اللہ کی پناہ کو طلب کرے، من الشیطان الرجیم، شیطان مردود سے، یعنی اعوذ باللہ پڑھے. ویقرأ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور پھر کیا پڑھے بھائی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے. ویسر بهما، اور ان دونوں کو مخفی کرے، چھپائے بھائی، آہستہ، یعنی کہے بھائی نماز ہم شروع کرتے ہیں بھائی، مغرب کی نماز آپ امام کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، امام اعوذ باللہ اور بسم اللہ اونچی آواز سے پڑھتا ہے یا آہستہ آواز سے؟ آہستہ آواز سے ہم نہیں سنتے. ہاں، سورہ فاتحہ جب شروع کرتا ہے تو ہم آواز قرآن سنتے ہیں بھائی، سمجھے؟ تو یہ طریقہ ہے بھائی، کیا کرنا چاہیے؟ اعوذ باللہ اور بسم اللہ میں آواز کو آہستہ رکھے بھائی، چھپا کر آہستہ سے آرام سے پڑھے بھائی. ثم یقرأ فاتحة الكتاب، پھر کیا کرے نمازی بھائی؟ پھر قرات کرے گا سورہ فاتحہ کی، وسورۃ معہا، اور اس کے ساتھ ایک سورت، کوئی ایک اور سورت بھی اس کے ساتھ ملائے، اس کی بھی تلاوت کرے. او ثلاث آیات من ای سورۃ شاء، یا تین آیتیں پڑھے بھائی اس کے ساتھ، فاتحۃ الکتاب پڑھے اور اس کے ساتھ ایک سورت یا تین آیتیں، من ای سورۃ شاء، جس سورت میں سے بھی چاہے بھائی، قرآن میں جہاں سے چاہے تین آیتیں اس کے ساتھ پڑھ دے بھائی. وَإِذَا قَالَ الْإِمَامُ وَلَلضَّالِّينَ قَالَ آمِين بھائی، اور جس وقت امام وَلَلضَّالِّينَ کہے بھائی، قَالَ آمِين، تو اس وقت امام کیا کہے؟ امام آمین کہے بھائی. وَيَقُولُ هَلْ مُؤْتَمُّ، مُؤْتَمُّ یہ میم مشدد ہے مولانا، یاد رکھنا، مُؤْتَمُّ. اور مُؤْتَم کہتے ہیں مقتدی کو بھائی، اور مقتدی بھی یہ کہے مولانا بھائی، سورہ فاتحہ ختم ہونے کے بعد ہم کیا کہتے ہیں؟ آمین. امام بھی آمین کہتا ہے بھائی، اسی طرح مقتدی کو بھی کیا کہنا چاہیے؟ آمین. ہاں، ہمارے نزدیک آہستہ آواز سے کہے بھائی، جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک اونچی آواز سے آمین کہا جائے گا بھائی. ان کی اپنی دلائل ہیں، ہمارے پاس اپنے دلائل، ہم اپنے طریقے کو ترجیح دیتے ہیں بھائی. وَيَقُولُ هَلْ مُؤْتَمُّ، اور یہ آمین کہے گا مقتدی بھی. وَيُخْفِيهَا، اور کیا کرے گا؟ اس کو چھپائے گا، آہستہ آواز سے کہے گا مولانا. ثُمَّ يُكَبِّرُ بھائی، پھر کیا کہے؟
تکبیر کہے گا ویرکعو اور رکو کرے بھائی، پھر تکبیر کہے گا رکو کرے گا، ویعتمد بیدیہ علی رکبتیہ اور رکھے گا اپنے دونوں ہاتھوں کو، علی رکبتیہ کس پر؟ اپنے دونوں گھٹنوں پر جی، ویفرج افابعہ اور کھول دے گا اپنی انگلیوں کو بھائی، بھائی انگوٹھے پر آپ نے گھٹنے پر دونوں ہاتھ رکھے ہیں لیکن کس طرح رکھنے ہیں بھائی، انگلیاں ملی ہوئی ہوں یا کھلی ہوئی ہوں بھائی؟ سمجھ میں آئی؟ یہ بھائی یہ ہاتھ رکھا آپ نے، انگلیاں ساری ایک دوسرے سے الگ الگ ہوں، کھلی ہوئی ہوں ان کے ساتھ جی، گھٹنے کو پکڑ لیں گے بھائی، ویفرج افابعہ اور کھول دے گا اپنی انگلیوں کو، ویبسط ظہرہ اور بچھا دے گا اپنی کمر، اپنی پشت کو، اپنی کمر کو بھائی، یعنی کمر اس کی بالکل سیدھی ہونی چاہیے بھائی، کمر کیا ہونی چاہیے؟ سیدھی ہونی چاہیے بھائی، بالکل ہموار کمر ہونی چاہیے ہمارا نا، اس طرح رکوع کرے بھائی، بعض لوگوں کو آپ نے دیکھا ہے سر بڑا نیچے جھکایا ہوتا ہے ہمارا نا، یہ طریقہ نہیں ہے بھائی، رکوع کس طرح ہونا چاہیے کہ کمر بالکل سیدھی ہو، بالکل سیدھی ہو والا نا، حتیٰ یہاں تک اتنی سیدھی ہو کہ کمر پر اگر کوئی پانی کا برتن وغیرہ رکھا جائے تو وہ آرام سے رکھا جا سکے، اتنا بالکل سیدھی، جتنی انسان کوشش کرے جتنا سیدھا ہو سکے بھائی، ولا یرفع رأسہ ولا ینکسہ اور نہ اپنے سر کو اوپر اٹھائے اور نہ اسے جھکائے بھائی، سر بھی کمر کے برابر ہونا چاہیے، نہ تو یہ کہ سر کمر سے اٹھا ہوا ہو اور نہ یہ کہ سر کیا ہو نیچے کو جھکا ہوا ہو، تو کہتے ہیں ولا یرفع رأسہ ولا ینکسہ، نہ سر کو اٹھائے بلند کرے اور نہ اسے پست کرے نیچے کرے بھائی، اچھا جی، تو ابھی آپ میں سے بھائی کوئی ایک طالب علم یہ سارا کر کے بھی دکھائے گا بھائی، سارے ساتھی سیکھ لیں، میں بتلاتا رہوں گا ساتھ ساتھ بھائی، ویقول فی رکوعہ سبحان ربی العظیم اور رکوع کے اندر کیا کہے جی، رکوع میں کہے گا بھائی سبحان ربی العظیم ثلاثن بھائی، تین مرتبہ، وذالک ادناہ اور یہ کم سے کم ہے بھائی، کم سے کم کتنی دفعہ کہے؟ تین دفعہ، تو یہ کم سے کم ہے، اور کامل طور پر طریقہ کامل یہ ہے کہ سات مرتبہ کہے، اور متوسط یہ ہے کہ پانچ مرتبہ کہے بھائی، تو کم سے کم کتنی دفعہ؟ تین مرتبہ، اور کامل سات، اور متوسط پانچ بھائی، ثم یرفع رأسہ پھر اپنے سر کو اٹھائے، ویقول اور کہے سمع اللہ لمن حمیدہ، کہے یہ کون کہے گا؟ امام کہے گا بھائی، امام مولانا بھائی اکیلے نماز پڑھ رہے ہیں تو سمع اللہ لمن حمیدہ بھی کہیں گے آپ، اور ربنا لک الحمد بھی کہیں گے، لیکن امام کے پیچھے تو نماز پڑھ رہے ہیں تو امام کہے گا سمع اللہ لمن حمیدہ، اور مقتدی کہے گا ربنا لک الحمد، یعنی امام ربنا لک الحمد نہیں کہے گا اور مقتدی سمی اللہ لمن حمیدہ نہیں کہے گا بھائی، تقسیم آ گئی یہاں، سورت سمجھ میں آ گئی بھائی، سمی اللہ لمن حمیدہ کون کہے گا؟ امام، اور ربنا لک الحمد کون کہے گا؟ مقتدی کہے گا بھائی، ہاں اکیلے پڑھ رہے ہیں تو میں نے بتلایا دونوں کہے گا، تو کہتے ہیں پھر اپنا سر اٹھائے، ویقول سمی اللہ لمن حمیدہ کہے بھائی، ویقول المؤتم اور مقتدی کہے گا ربنا لک الحمد، فَإِذَا اسْتَوَى قَائِمًا جب وہ سیدھا کھڑا ہو جائے، کبرا جی قوما آ گیا ہمارا نا، سیدھا کھڑا ہو گیا تو کبرا تکبیر کہے گا، وَسَجَدَ اور سجدہ کرے اب بھائی مولانا، وَاعْتَمَدَ بِيَدَيْهِ عَلَى الْأَرْضِ اور رکھے اپنے دونوں ہاتھوں کو زمین پر بھائی، وَوَضَعَ وَجْهَهُ بَيْنَ كَفَّيْهِ اور رکھے اپنے چہرے کو، بین کفیہی دونوں ہتھیلیوں کے درمیان بھائی، چہرے کو کہاں رکھنا ہے بھائی؟ پہلے دونوں ہاتھ سجدہ کرتے ہوئے زمین پر پہلے دونوں ہاتھ رکھے اور اس کے بعد ان کے درمیان میں
چہرے کو رکھے بھائی تو وَوَضَعَ وَجْهَهُ بَيْنَ كَفَّيْهِ اور رکھے اپنے چہرے کو دونوں ہتھیلیوں کے بیچ بھائی وَسَجَدَ عَلَىٰ أَنْفِهِ وَجَبْهَتِهِ اور سجدہ کرے اپنی ناک پر اور پیشانی پر بھائی ناک اور پیشانی سے سجدہ کرے مولانا ناک بھی رکھے اور پیشانی بھی رکھے سجدے میں بھائی فَإِنِ اقْتَصَرَ عَلَىٰ أَحَدِهِمَا جَازَ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَىٰ اگر اکتفا کر لیا دونوں میں سے کسی ایک پر تو جائز ہے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک بھائی بھائی سجدہ کن دونوں چیزوں سے کرنا ہے پیشانی اور ناک دونوں سے کرنا ہے ان دونوں میں سے اگر کسی ایک پر اکتفا کر لیتا ہے صرف ناک کیا یا صرف پیشانی کے دوسرے حصے کو نہیں رکھا زمین پر ایک پر اکتفا کر لیا تو یہ بھی جائز ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک وقالا اور صاحبین فرماتے ہیں لا يجوز الاقتصار على الانف الا من عذر کہ اکتفا کرنا ناک پر یہ جائز نہیں ہے صرف ناک پر کیا کر لینا ناک تو زمین پہ رکھی ہے پیشانی نہیں رکھی پیشانی اٹھا کے رکھی ہے تھوڑی سی بھائی زمین سے الگ تو صرف ناک پہ تو سجدہ کر رہا ہے مولانا صاحبین کر فرماتے ہیں یہ اس ناک پر اکتفا کر لینا جائز نہیں الا من عذرین مگر کسی عذر کسی مجبوری کی وجہ سے سمجھ میں آیا بھائی کوئی مجبوری ہے مثلا بھائی پیشانی پہ زخم ہے یا کوئی چیز ہے وہ تو رکھ نہیں سکتا تو مجبوری کی صورت میں صرف ناک پر اکتفا کر لے تو کافی ہے فَإِن سَجَدَ عَلَىٰ قَوْرِ عِمَامَتِهِ اَوْ عَلَىٰ فَاضِلِ صَوْبِهِ جَازَ اگر سجدہ کر لیا قور کہتے ہیں بل کو بل عمامہ پگڑی اگر سجدہ کیا اپنی پگڑی کے بل پر بھائی پگڑی کا بل جانتے ہیں یا نہیں بھائی بھائی یہ جو پگڑی باندھی ہوئی ہے اس کا جو ایک ایک مرتبہ کپڑا سر کے گرد آ رہا ہے ہر ایک کو کیا کہیں گے بل ہے بھائی تو اس پر بھائی سجدہ کر لیا اعلی فاضلی صوبہ یا کس پر زائد کپڑے پر بھائی جائز ہے یہ کیا ہے جائز ہے مولانا جائز ہے بھائی صورت سمجھ میں آئی بھائی بھائی سجدہ کر رہا ہے بھائی سجدہ کرتے ہوئے بھائی پگڑی باندھی ہوئی ہے اور پگڑی اب وہ ذرا ماتھے پہ آ گئی ہے اب اس نے جب ماتھا تو لگا رہا ہے لیکن ماتھے کے بجائے کیا لگ رہا ہے پگڑی کا بل زمین پہ لگ رہا ہے ماتھا نہیں لگ رہا تو کیا نماز ہو جائے گی یا نہیں کہتے نماز ہو جائے گی بھائی یہ معنی ہے فَإِن سَجَدَ عَلَىٰ قَوْرِ عِمَامَتِهِ کیا کہ اپنی پگڑی کے بل پر سجدہ کرتا ہے عَلَىٰ فَاضِلِ ثَوْبِهِ یا زائد کپڑا کوئی اور ہے مولانا تو یہ جائز ہے مولانا وَيُبْدِي ضَبْعَيْهِ وَيُجَافِي بَطْنَهُ عَنْ فَخِذَيْهِ وَيُبْدِي ضَبْعَيْهِ ضَبْعَيْنِ نون اضافت کی وجہ سے گر گیا ضبعینی تثنیہ تھا مولانا ہا ضمیر ساتھ ملی اضافت ہوئی تو نون گر گیا ضبعینی ضبع کہتے ہیں مولانا بازو کا اوپر والا نصف حصہ سمجھے بغل سے لے کر نصف بازو تک حصہ یہ کیا کہلاتا ہے ضبع تو کہتے ہیں یبدی ضبعینی تو ظاہر کرے اپنے بازو بھائی یعنی وہ اپنی بغلوں کو ظاہر کرے یعنی بازوؤں کو بھائی نماز پڑھتے ہوئے آپ نے اپنے بازو اپنے جسم کے ساتھ ملا کے نہیں رکھنے بلکہ ان کو کیا کر لینا ہے علیحدہ کر لینا ہے خوب علیحدہ کرنا ہے یہاں تک کہ بغلیں نظر آنے لگیں بھائی اتنا علیحدہ کر لینا ہے تو کہتے ہیں وَيُبْدِي ضَبْعَيْهِ اور ظاہر کرے اپنی بغلوں کو وَيُجَافِي بَطْنَهُ عَنْ فَخِذَيْهِ اور دور کرے گا اپنے پیٹ کو اپنی رانوں سے بھائی سجدہ کرتے ہوئے پیٹ کو رانوں سے ملائے نہیں رکھنا بھائی کیا کرنا ہے خوب کھل کر سجدہ کرنا ہے مولانا جسم سمٹا ہوا ہو پیٹ آپ کا کس سے لگ رہا ہے رانوں کے ساتھ لگ رہا ہے نہیں بھائی بلکہ الگ جدا کرے پیٹ کو وَيُجَافِي کا معنی دور کرنا بھائی اور دور کرے اپنے پیٹ کو اپنی رانوں سے جدا کرے وَيُوَجِّهُ أَصَابِعَ رِجْلَيْهِ نَحْوَ الْقِبْلَةِ اور متوجہ کرے
پاؤں کی انگلیوں کو نحو القبلتی، کس طرح؟ قبلے کی طرف. سجدہ کر رہے ہیں مولانا، سجدہ کرتے ہوئے پاؤں کی انگلیوں کو کس کی طرح متوجہ کرنا ہے؟ قبلے کی طرف. بھائی یعنی انگلیوں کو ذرا موڑ کر رکھنا ہے، کوشش کرنی ہے جتنا موڑ سکیں قبلہ رخ ان کو بھی رکھیں. بھائی سمجھ میں آئی صورت؟ بھائی اور ایک اہم مسئلہ یاد رکھنا، سجدے کے اندر یہ دونوں پاؤں کا زمین پر لگے رہنا یہ ضروری ہے. بھائی اگر یہ سجدہ کسی نے کیا، اور اکثر ایسا بہت لوگ کرتے ہیں بھائی، سجدے میں جاتے ہی دونوں پاؤں زمین سے اٹھ جاتے ہیں، اگر پورے سجدے میں یہ دونوں پاؤں زمین سے اٹھے رہے ایک لمحے کے لیے بھی نہیں لگے زمین پر تو سجدہ ہی نہیں ہوا. سجدہ تو ہوتا ہی کس پہ تھا؟ یہ دو پاؤں پہ، دو گھٹنوں پر، دو ہاتھوں پر اور ماتھے اور ناک سے. یہ چیزیں یہ زمین پہ رکھنا، ان چیزوں کا یہی تو سجدہ ہے. تو جب پاؤں ہی اس کے نہیں لگے تو سجدہ بھی نہیں ہوا، جب سجدہ نہیں ہوا تو نماز بھی. ہاں اگر نماز پورے میں تو نہیں اٹھے رہے، تھوڑی دیر کے لیے اٹھ گئے تھے، پھر نماز ہو جائے گی مولانا. تو اس کا خصوصاً خیال رکھیں، سجدے میں جانے جاتے ہوئے جانے کے بعد آپ کے پاؤں زمین سے نہ اٹھیں، اور پاؤں انگلیاں بھی کوشش کریں جتنی قبلہ رخ ہو سکیں. بھائی تو کہتے ہیں وَيُوَجِّهُ أَصَابِعَ رِجْلَيْهِ نَحْوَ الْقِبْلَةِ، اور متوجہ کرے اپنے پاؤں کی انگلیوں کو قبلے کی جانب. وَيَقُولُ فِي سُجُودِهِ، اور کہے سجدوں کے اندر سبحان ربی الْأَعْلَى ثَلَاثًا، تین مرتبہ سبحان ربی الْأَعْلَى کہے. وَذَلِكَ أَدْنَاهُ، اور یہ کم سے کم ہے مولانا، اور کامل کیا ہے، اکمل کیا ہے، سات، اور متوسط کیا ہے، پانچ. تو اس کا اکمل طریقہ یہ ہے سات دفعہ کہنا چاہیے. بھائی ثم یرفع رأسہ، پھر اس کے بعد اپنے سر کو اٹھائے گا سجدے سے. ویکبر، اور تکبیر کہے گا، اللہ اکبر کہتا ہوا اور بیٹھ جائے گا. وَإِذَا اطْمَأَنَّ جَالِسًا، اور جب وہ اطمینان سے بیٹھ جائے بھائی، کبّرَ وَسَجَدَ، پھر تکبیر کہے گا اور سجدہ کرے گا. بھائی سورت سمجھ میں آئی؟ بھائی اطمینان سے بیٹھنا ضروری ہے مولانا. اب کوئی شخص کیا کرتا ہے، سجدے سے تھوڑا سا سر اٹھایا اور پھر واپس رکھ دیا، تو یہ تو سجدہ ہی، دو سجدے ہوئے ہی نہیں، ایک سجدہ ہوا، اور ہر رکعت میں تو کتنے سجدے فرض تھے؟ دو. لہذا اس کی نماز ہی نہیں ہوئی. سورت سمجھ میں آ گئی؟ ہاں اگر کوئی بیٹھا تیزی سے بیٹھا اور پھر فوراً سجدے میں چلا گیا، جیسے اکثر کرتے ہیں بھائی، حالانکہ وہ صاحب قدوری کیا فرما رہے ہیں، عزت ما ان جالسن، اطمینان سے جب بیٹھ جائے پھر دوسرا سجدہ کرے، تو کوئی تیزی سے بیٹھا اور پھر واپس سجدے میں چلا گیا، تو اگر بیٹھنے کی حالت تک وہ اٹھایا تھا پھر گیا ہے، پھر گیا ہے، تو نماز تو ٹھیک ہے، ہو جائے گی مولانا دو سجدے، کیونکہ ہو گئے. پہلی صورت ہی دو سجدے ہی نہیں ہوئے تھے، اس نے صرف کیا کیا تھا، تھوڑا سا سر اٹھایا اور پھر واپس رکھ دیا. نہیں بھائی یہ تو وہی ایک سجدہ ہی چل رہا ہے مولانا، صرف سر اٹھانے سے سجدہ نہیں بدلا. بھائی بیٹھ جائے گا پھر جائے گا تو سجدہ دوسرا ہوگا. بھائی سمجھ میں آیا؟ تو بہت لوگ یوں کرتے ہیں مولانا، یہ اطمینان سے نہیں کرتے بھائی نماز، اطمینان سے نہیں پڑھتے، تیز تیز پڑھتے ہیں، رکوع تیز تیز کیا بھائی جلدی سے، اور پھر سجدے تیز کیا مولانا، اور سجدے کے درمیان تیزی سے بیٹھا اور ایک لمحہ بھی نہیں بیٹھا، بس اوپر ہوا پھر فوراً سجدے میں چلا گیا. تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ مجھے خطرہ ہے، فتویٰ تو نہیں دیا انہوں نے بھائی دلائل وغیرہ کوئی ایسے، تو کیونکہ ان کی ہر بات تو کس پر ہوتی تھی، دلیل پر بھائی، قرآن اور حدیث سے بھائی، تو احادیث تو موجود، لیکن کہ یہ تو نہیں کہا کہ نماز نہیں ہوگی، البتہ فرمایا مجھے خطرہ ہے کہ اس کی نماز نہیں ہوئی. بھائی بعض لوگ اس طرح کرتے ہیں، بڑی تیز سے نماز پڑھتے ہیں. نہیں بھائی کیا کرنا چاہیے، اطمینان سے نماز پڑھنے کی عادت ڈالو. بھائی تو کہتے ہیں وہی عزت ما ان جالسن کبرا و سجدا، جب اطمینان سے بیٹھ جائے تو بھائی تکبیر کہے اور پھر سجدہ کرے. فیض بت ما ان ساجدن، جب اطمینان سے سجدہ کر لے کبرا تو پھر کیا کہے گا،
اب بھائی ایک رکعت ہو گئی، اب کیا کرنے لگا ہے؟ دوسری رکعت کی طرف کھڑا ہونے لگا ہے، تو کب بارہ تو تکبیر کہے گا، واستوا قائما، اور سیدھا کھڑا ہو جائے گا بھائی، علی صدور قدمیہ، اپنے قدموں کے اگلے حصوں پر. بھائی سجدے سے جب آپ واپس اٹھنے لگے ہیں تو کیا کریں گے؟ پاؤں کے بھائی پنجوں کے ذریعے اٹھیں گے نا، پورا پاؤں لگائیں گے یا پنجے کے ذریعے اٹھتا ہے آدمی؟ پنجے. تو یہ اگلا حصہ ہے پاؤں کا، مولانا صدور قدم سے یہ مراد ہے. تو کیا کر لے؟ اپنے پاؤں کے اگلے حصوں کے ذریعے بھائی سیدھا کھڑا ہو جائے، ولا یا قعدو، اور بیٹھے نہ. دوسرے سجدے سے اٹھتے ہوئے بیٹھے نہ بھائی. اہل حدیث کو آپ نے دیکھا ہوگا، وہ پہلے بیٹھتے ہیں پھر اس کے بعد کیا ہوتے ہیں، چند سیکنڈ کے لیے بیٹھتے ہیں پھر کھڑے ہو جاتے ہیں بھائی، کھڑے ہو جاتے ہیں. نہیں بھائی بیٹھنا نہیں بھائی، کھڑے ہونا ہے سیدھے بھائی. ولا یعتمد بیدیہ علی الارض، اور نہ رکھے اپنے دونوں ہاتھ زمین پر بھائی. سجدے سے کھڑے ہوتے ہوئے دونوں ہاتھوں پر سہارا لے کر بھی نہیں کھڑے ہونا کہ زمین پر رکھے ہوں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو زمین پر نہ رکھے، بلکہ رکھنے تو گھٹنوں پر رکھتا ہوا کھڑا ہو جائے. آپ نے پڑھا کہ سجدے کے اندر کیا کرے گا، اپنے بازوؤں کو جسم سے علیحدہ رکھے بھائی، اور پیٹ کو رانوں سے الگ کرنا چاہیے. اسی طرح یاد رکھیے مرد کے لیے سجدے کے اندر دونوں کوہنیاں زمین پہ بچھانا یہ مکروہ تحریمی ہے بھائی. یہ کیا ہے؟ مکروہ تحریمی ہے. مرد کوہنیوں کو زمین سے بلند رکھے گا بھائی، بدن اپنا سجدے میں خوب کھول کے رکھے گا، اتنا کہ کوئی بکری کا چھوٹا بچہ نیچے سے گزرنا چاہے تو آرام سے گزر سکے بھائی. سمجھے؟ یہ مرد کی نماز کا حکم ہے. تو سجدے میں کوہنیاں زمین سے اونچی رکھے گا، نیچے نہیں بچھائے گا بھائی. عورتوں کے لیے البتہ ہے کہ وہ زمین پر کوہنیاں بچھائیں گی بھائی. عورتوں کی نماز مردوں سے کئی اعتبار سے مختلف ہے بھائی، وہ ان کے لیے فقہا نے وہ حالتیں بیان کی ہیں جو جس میں ستر زیادہ ہو گئی، اپنے آپ کو سمیٹ کر رکھے گی بھائی، سمجھ میں آیا؟ سمیٹ کر رکھے گی. اور تفصیل چاہیے عورتوں کی نماز کی تو بہشتی زیور کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں، سمجھ میں آیا بھائی؟ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ کی بھائی عظیم کتاب بھائی بہشتی زیور، بڑی تفصیلی انداز میں اس میں تمام مسائل درج ہیں بھائی. جی بس بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ بس بھائی سبق اتنا. اب بھائی کون کر کے دکھائے بھائی یہ افعال بھائی؟ جی کون کرے گا؟ ہاں چلیے بھائی، وہ آخر میں آپ کھڑے ہوں، سارے توجہ سے دیکھنا بھائی. ہاں بھائی، تو تحریمہ کہتے ہوئے کیسے ہاتھ اٹھائیں گے بتلاؤ ذرا؟ ہاں قبلہ رخ ہو کر یوں ہاتھ اٹھانے ہیں، کانوں کی لو کو انگوٹھے لگیں، اور دونوں ہتھیلیوں کا رخ کس طرف ہے؟ اگر آپ ہتھیلیوں کا رخ ذرا چہرے کی طرف کرو. ہاں یہ غلط طریقہ ہے مولانا، سمجھ میں؟ اکثر لوگ اس طرح پڑھتے ہیں، لیکن صحیح طریقہ کیا ہے کہ ہتھیلیوں کا رخ کس طرف ہو؟ قبلے کی طرف بھائی. اچھا تکبیر تحریمہ ہو گئی، اب ہاتھ کیسے باندھیں گے؟ ناف کے نیچے بھائی بایاں ہاتھ رکھیں گے، اس کے اوپر دایاں ہاتھ رکھیں گے، اور دائیں ہاتھ کے انگوٹھے اور چھوٹی انگلی سے کلائی کو پکڑ لیں گے بائیں ہاتھ کی، دیکھ رہے ہیں بھائی؟ اور تین انگلیاں کیا کریں گے؟ بائیں ہاتھ کی کلائی پر سیدھی اسی طرح رکھتی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی ہاں ہاں سیدھی رکھیں گے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اچھا اب اس کے بعد بھائی رکوع میں جائیں گے بھائی. رکوع کیسے کریں گے بھائی؟ اللہ اکبر کہتے ہوئے بھائی. ہاں رکوع میں رہے، ابھی میں نے رکوع دیکھو بھائی، یہ رکوع میں گئے بھائی، سر ذرا اوپر اٹھاؤ بھائی. ہاں تھوڑا اور اوپر اٹھاؤ سر کو. اب دیکھو بھائی
یہ رکوع میں جائیں تو اپنی نظریں اپنے قدموں پہ رکھیں، سر خود بخود کمر کے برابر آ جائے گا، سر خود بخود کیا ہوگا کمر کے برابر، کمر جتنی حد تک سیدھی ہو سکے سیدھی ہونی چاہیے بھائی، سیدھی چلیے بھائی کھڑے ہوں بھائی. اچھا اس کے بعد بھائی سجدے میں جانا ہے. اچھا ہاں آپ کھڑے ہوئے آپ، اب آپ سجدے میں کیسے جائیں گے بھائی؟ ہاں شاباش، دیکھا طریقہ آپ نے بھائی، آپ ذرا پھر کھڑے ہوں بھائی. دیکھو سجدے میں پاؤں زمین پہ لگتے ہیں، وہ تو لگے ہی ہوئے ہیں، گھٹنوں نے لگنا ہے، پھر دونوں ہاتھوں نے لگنا ہے، پھر اس کے بعد ناک اور پیشانی. اب ذرا مجھے ترتیب دیکھیں، سب سے زمین کے قریب کون ہے؟ پاؤں تو لگے ہی ہوئے ہیں، اس کے بعد بھائی گھٹنے. تو لہذا اب جب سجدے میں جا رہے ہیں سب سے جو جتنا زمین کے قریب ہے اسی ترتیب سے لگاتے جانا ہے بھائی. تو اب پہلے کیا رکھیں گے زمین پر؟ گھٹنے. اس کے بعد کیا قریب ہیں؟ ہاتھ بھائی. تو لہذا گھٹنوں کے بعد زمین پہ کیا رکھنے ہیں؟ ہاتھ بھائی. اس کے بعد بھائی ناک قریب ہے، پھر ناک رکھنی ہے، اور آخر میں پیشانی رکھنی ہے. اور سجدے سے اٹھتے ہوئے اس کا کھڑے ہوتے ہوئے اس کا عکس کرنا ہے بھائی. پہلے کیا کرنا ہے؟ نشانی اٹھانی ہے، پھر ناک کو اٹھانا ہے بھائی، پھر اس کے بعد اب کھڑے ہو رہے ہیں مثلا دوسرے سجدے سے تو کیا کریں گے؟ پہلے پیشانی اٹھائی، پھر ناک اٹھائی، پھر اس کے بعد دونوں ہاتھ اٹھائے، اور پھر آخر میں گھٹنے اٹھائے. ترتیب سمجھ میں آ گئی؟ جو حصہ زمین کے جتنا قریب ہے وہ پہلے زمین پر جا کر لگے گا، اور واپسی پہ پھر وہ اس کا عکس ہوگا، مانا جو دور تھا وہ پہلے اٹھے گا، جو قریب ہے وہ آخر میں اٹھے گا. اب ذرا سجدہ کر کے دکھائیں، دیکھیں یہ ترتیب سے وہی اعضاء اسی طرح لگیں گے قبلہ رخ ہو کر. جی ہاں اسی ترتیب سے سارے اعضاء اٹھ گئے. چلیے بھائی بیٹھیے، چلیے بس مولانا. هذا هو المرام، والله اعلم بحقيقة الكلام.